اللهم صل على محمد وآل محمد. ایک مطلب اور چند شعر پیش خدمت ہے، سماعت فرمائے گا کہ اس دہر میں جو عالی و برتر نظر آئے، اس دہر میں جو عالی و برتر نظر آئے، بس فاطمہ زہرا کے گل تر نظر آئے، بس فاطمہ زہرا کے گل تر نظر آئے. شعر دیکھیں گے کہ بیعت کا سوال اٹھا جو شبیر کے آگے، بیعت کا سوال اٹھا جو شبیر کے آگے، انکار کی صورت میں 72 نظر آئے، انکار کی صورت میں 72 نظر آئے. اور یہ شعر بطور خاص کہ یہ دیکھ کے عباس کو کہتے تھے ستمگر، یہ دیکھ کے عباس کو کہتے تھے ستمگر، تنہا ہے مگر شاہ کا لشکر نظر آئے، تنہا ہے مگر شاہ کا لشکر نظر آئے. یہ بھی شعر بطور خاص کہ یہ فوج حسینی ہے یہاں سندھ کی نہیں قے، یہ فوج حسینی ہے یہاں سندھ کی نہیں قے، اصغر ہے جو اس فوج کا اکبر نظر آئے، اصغر ہے جو یہ فوج کا اصغر نظر آئے. اور یہ شعر دیکھیں گے کہ سادات کا حق لوٹ کے کھاتے ہیں جو ملا، سادات کا حق مار کے کھاتے ہیں جو ملا، وہ غاصب زہرا کے برابر نظر آئے، وہ غاصب زہرا کے برابر نظر آئے. اور دوزخ ہی ہے ہر دشمن ہے در کا ٹھکانہ، دوزخ ہی ہے ہر دشمن ہے در کا ٹھکانہ، سجدے میں ہی چاہے وہ برابر نظر آئے، سجدے میں ہی چاہے وہ برابر نظر آئے. اور یہ شعر دیکھیں گے آخری طور خاص کہ وہ مجلس و محفل میں نظر آ نہیں سکتا، وہ مجلس و محفل میں نظر آ نہیں سکتا، ہے نسل میں خامی تو وہ کیوں کر نظر آئے، ہے نسل میں خامی تو وہ کیوں کر نظر آئے. اور مختصر فرمائیں گے کہ کہتا ہے فضل مدحت شبیر میں اشعار، کہتا ہے فضل مدحت شبیر میں اشعار، زہرا کا کرم کیسے نہ اس پر نظر آئے، زہرا کا کرم کیسے نہ اس پر نظر آئے. اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبتني قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا نهجهم دون الحسين عليه السلام.